बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। दो चार अहम खबरें हैं। पहली खबर तो यही है कि जो सिलसिला चल रहा है इमरान खान साहब की कॉल ऑफ का, या जो जलसे की जो कॉल ऑफ की थी, उसी सिलसिले में जो है मुख्तलिफ तबसरे आ रहे हैं, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। इस सिलसिले में भी हम बात करेंगे। कल जो है 190 मिलियन पाउंड का जो है केस चल रहा था, उसमें भी इमरान खान साहब हाजिर थे और साफ़ी भी वहाँ पे बैठे थे। और आपको पता है कि ये जो 190 मिलियन पाउंड जो है केस, वो काफ़ी अरसे से चल रहा है और इसमें मुसलसल जो है तारीखें आगे जा रही हैं। और कल भी जो है ये मुलतवी हो गया। और इस सिलसिले में मुसलसल लोगों का ये कहना है कि इसमें गवाहान जो है मुसलसल आ रहे हैं और इमरान खान साहब भी इसको जो है वो लिंगर ऑन करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये केस जो है वो साइड पे रहे और इसी तरीके से चलता रहे, किसी भी सूरत में इस पर फैसला ना हो। ये मुबस्सिरीन का कहना है। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब बार बार ये कह चुके हैं कि ये जो फैसला है 190 मिलियन पाउंड का जो केस है, इसका जो फैसला है वो मेरा अकेले का नहीं था। ये केस जो है पूरा फैसला जो है वो कैबिनेट का था, लिहाजा आप कैबिनेट को भी बुलाए। अब इस सिलसिले में ज़ाहिर है कल साफ़ियों से जब बात करें तो साफ़ियों ने एक साफ़ी ने उनसे पूछा कि ये जो आपने जलसे की कॉल ऑफ की है तो आपको जो है रात कौन मिलने आया था, तो उन्होंने इस पर कहा कि इस सिलसिले में आप बात ना करें, कोई और बात करें। अब इस सिलसिले में दूसरा सवाल ये आया, साफ़ी ने कहा कि भाई कल जो है आपके जो है रात को फरिश्ते आए थे और फरिश्तों ने इसे एक तरीके से तमाम मामला सेट कर दिया, सेटल डाउन कर दिया। आपको जो है अब राब्ता जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से हो गया है, इस सिलसिले में बताएं। तो उन्होंने कहा इस सिलसिले में मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मेरे पास ऐसी कोई इत्तला है ही नहीं। इस तरीके से बात की कि आप, बल्कि कहा कि आप इस पर बात ही ना करें। तो फिर इस पर ज़ाहिर है कि जब ये बात नहीं की तो फिर ज़ाहिर है कि साफ़ियों ने ये कहा कि फिर इसका मतलब तो ये हुआ कि आपके पास गवर्नमेंट के लोग आए थे। तो उन्होंने कहा नहीं, गवर्नमेंट के भी कोई लोग नहीं आए थे और गवर्नमेंट के लोगों से मैं क्यों बात करूंगा, मुझे उनसे बात करने की ज़रूरत नहीं है। गवर्नमेंट को तो मैं मानता ही नहीं हूँ। ये तो 47 की गवर्नमेंट है, या 47 फॉर्म की गवर्नमेंट है, ये तो असल गवर्नमेंट तो है ही नहीं। इसको तो मैं मानता नहीं हूँ, मैं इनसे क्यों बात करूँगा, इनसे बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस तरीके से बात की तो अब इस पर ज़ाहिर है कि तबसरे शुरू हो गए। एक मुबस्सिर का ये कहना है कि अब एक तरीके से जो कॉल ऑफ की है इमरान खान साहब ने, ये एक तरीके से बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है। और वो जाहिर है कि इसमें बड़े हशाश बशाश भी कल नज़र आ रहे थे। साफ़ियों ने बल्कि बताया कि कल तो ऐसा लग रहा था कि इमरान खान साहब बहुत हशाश बशाश नज़र आ रहे हैं और एक तरीके से मुसलसल मुस्कुरा भी रहे हैं। और इस पर जब ये तमाम सवालात किए तो उन्होंने इस तरीके से जवाब दिया, दो सवालात के जवाब ही नहीं दिए। उन्होंने कहा इस पर बात करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप कोई और बात करें। अब जब फरिश्तों की बात आई तो उस पर बाकायदा साफ़ियों ने कहा तो इसका मतलब तो ये है कि आपका जो है इस्टेब्लिशमेंट से रब्ता हो गया है। तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन बहरहाल मैंने जो है रियासत की बात मान ली। अब इस पर मुबस्सिरीन ने ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब, ज़ाहिर है कि एक बात तो इस्टेब्लिश हो गई कि उनकी हुकूमत से बात नहीं हुई बल्कि एक तरीके से इस्टेब्लिशमेंट से बात हो गई है। और इस सिलसिले में ज़ाहिर है कि जब इस्टेब्लिशमेंट से बात हो गई है तो बड़े हशाश बशाश नज़र आ रहे हैं और उनका मकसद ही यही है कि इसी तरीके से सिलसिला चलता रहे और जो है मैं इस्टेब्लिशमेंट के और करीब हो जाऊँ। तो लोगों का ये कहना है कि इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू मिला है। वो ये कॉल ऑफ जो उन्होंने किया था वो ये चाह रहे थे कि कोई ब्रेक थ्रू मिल जाए और उनको अब ये ब्रेक थ्रू मिल गया है और जिसकी वजह से वो इतने हशाश बशाश और खुश नज़र आ रहे हैं। राय बता रहे हैं उसमें तो ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब को ये बताया गया था क्योंकि इस्लामाबाद में जो है मुबारक सानी का केस चल रहा था और मुबारक सानी के केस के सिलसिले में तमाम मजहबी जमातें और दीनी लीडर जो हैं वो सारे जो है वहाँ पे जमा थे और शार दस्तूर पे एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट के बाहर, सुप्रीम कोर्ट के चारों तरफ जो है वो और शार दस्तूर पे लोग खड़े हुए थे। तो उनको ये बताया गया कि अगर इस सिलसिले में आपने भी कोई इस किस्म का जलसा करने की कोशिश की और इन दोनों जलसों में या फ़र्ज़ करें मुबारक सानी के जलसे में भी कोई ऐसी शरारत हो गई है और ज़ाहिर है आपका भी जलसा चल रहा होगा तो सारा का सारा मलबा कहीं आपके ऊपर ना गिर जाए और इस सिलसिले में कोई 9 मई की तरह जो है कोई 22 अगस्त को भी कोई ऐसा वाक़या पेश ना आए। तो इस सिलसिले में जो है इनको ये बताया गया कि फिर आप इस सिलसिले में जो है बेहतर ये कि कॉल ऑफ ले लें, जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने कॉल ऑफ ली। अब लोगों का ये कहना है कि ये बात तो इस्टेब्लिश हो गई, इनसे ये कहा गया है कि आप अगर इस किस्म की कोई ऐसी हरकत करेंगे, ये मतलब मैसेज भी इनको मिल गया कि इस किस्म की कोई हरकत करेंगे और आप जलसा करेंगे और जलसे की सूरत में चाहे आपके यहाँ से कोई गड़बड़ हुई, चाहे मुबारक सानी के जलसे, मुबारक सानी का जो हजूम जमा है वहाँ की तरफ से अगर कोई गड़बड़ हो गई या किसी एक ने भी शरारत कर दी तो सारी बात जो है आपके ऊपर आएगी, सारा मलबा आपके ऊपर आएगा। ये बाकायदा इनको ये कहा गया है, मैसेज दिया गया है। मुबस्सिरीन का ये कहना है, जिसकी वजह से फिर इमरान खान साहब ने सोचा कि बेहतर ये है कि मैं इसको कॉल ऑफ कर लूँ। तो इस तरीके से मैसेजेस आए हैं।
اس پہ تو ایک مبصر کا یہ بھی کہنا ہے کہ عمران خان صاحب تو لگتا تھا کہ جیسے کہ تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی بندہ آئے، کوئی میسج آئے، کوئی فون آئے، کوئی آدمی آ کے مجھ سے کہے، تو اس طریقے سے لوگوں کا یہ کہنا ہے، اور یہ ہو گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ میسج بھی آیا کہ آپ جو ہے اس طریقے سے کریں، تو پھر انہوں نے کہا کہ جی میں کیسے یقین کر لوں، تو پھر پتہ یہ چلا کہ ادھر سے، یہ مبصرین کا کہنا ہے کہ ادھر سے پھر یہ آیا کہ جی آپ کو 6 نام دیے جا رہے ہیں، 6 نام میں آپ کسی ایک کو بلا لیں، تو پھر عمران خان صاحب نے جو ہے اعظم سواتی کا نام لیا، اور اعظم سواتی کو پھر رات کو جو ہے باقاعدہ فون کیا گیا، اور فون کے ساتھ ساتھ ان کو بھی جو بھی باتیں ہوئی ہیں وہ سمجھایا گیا، یہ مبصرین کا کہنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اگلے دن صبح جو ہے 7 بجے جو ہے وہ، یا 6 بجے کا ٹائم دیا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے گوہر خان صاحب اور اعظم سواتی صاحب عمران خان صاحب کے پاس پہنچے، اور پھر انہوں نے تمام چیزیں بتائیں، پھر انہوں نے کہا کہ اس طریقے سے جو ہے یہ مبارک ثانی کا بھی جلسہ چل رہا ہے، اور یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے کہ اس قسم کی بات ہو جائے جس کی وجہ سے سارا مسئلہ اور سارا ملبہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف پر پڑ جائے، تو جس پہ عمران خان صاحب نے پھر مان لیا، اور عمران خان صاحب نے باقاعدہ جو ہے اعظم سواتی سے کہا کہ آپ باہر جائیں اور باہر جا کے تمام چیزیں کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کال آف کریں، جلسے کو منسوخ کریں اور اگلی ڈیٹ دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اگلی ڈیٹ جو ہے وہ 8 سپٹمبر کی ہے، اور لوگوں کو بتائیں کہ 8 سپٹمبر کی جو ڈیٹ ہے وہ کسی صورت میں بھی چینج نہیں ہوگی، اور کوئی بھی نہیں روکے گا اس کو، اور اگر کوئی روکے گا بھی تو آپ رکے نہیں، آپ اپنے گھروں سے باہر نکلیں، اس قسم کا میسج دیا ہے۔ انہی مبصر کا کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اب پہلی دفعہ جو ہے بڑا بھرپور قسم کا اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ ہوا ہے، اور اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ یہ جو ہے جلسہ کال آف ہو گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جب ظاہر ہے کہ پھر جتنے بھی ورکرز تھے ان کو بڑا برا لگا، اور ایک طریقے سے وہ ناراض ہو گیا، اور انہوں نے باقاعدہ لوگوں کا تو یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی سے اندر سے آواز آ رہی ہے کہ آئندہ جو ہے ہم عمران خان صاحب کی بات نہیں مانیں گے، تو اس طریقے سے جب باتیں ہونے لگی تو پتہ یہ چلا کہ عمران خان صاحب کو بھی اس چیز کا احساس ہو گیا، اور انہوں نے پھر کل سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہر صورت میں جو ہے 8 سپٹمبر کو جو ہے وہ جلسہ ہوگا، اور 8 سپٹمبر کو کوئی بھی آپ کو منع کرے، آپ نے ان کی بات نہیں ماننی ہے، اور آپ نے گھر سے باہر نکلنا ہے، اور گھر سے باہر نکل کے حقیقی آزادی کے لیے جو ہے جدوجہد کرنی ہے، اور اسی طریقے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ تمام شہروں میں، تمام اضلاع میں جو ہے وہ جلسے جلوس کیے جائیں گے، احتجاج کیا جائے گا، اور یہ معاملہ جو ہے جب تک میری رہائی نہیں ہوگی، یا فارم 47-45 کا جو مسئلہ ہے جب تک وہ حل نہیں ہوگا، ہمیں سیٹیں نہیں ملیں گی، یہ احتجاج جو ہے وہ جاری و ساری رہے گا۔ اور یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کہ یہ فرض کریں 8 سپٹمبر کی تاریخ کا جو حتمی اعلان کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، تو بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو عمران خان صاحب کی طرف سے ہی جو ہے یہ ڈیٹ جو ہے وہ آگے بڑھا دی جائے، تو پھر کیا ہوگا؟ تو لوگوں کا کہنا ہے کہ اب تک کے جتنے جلسے ہوئے ہیں، ماں سوائے اس کے کہ جو جنرل فیض حمید کے دور میں جلسے ہوئے تھے، اس کے علاوہ جتنے بھی جلسوں کی تاریخ آئی ہے وہ ہمیشہ جو ہے تاریخ آگے گئی ہے یا پیچھے ہوئی ہے یا ختم ہو گئی ہے، تو ابھی تک تو یہی ہے۔ تو اس میں بنیادی مسئلہ یہ ہے، لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ نیچر ہے کہ وہ پہلے ایک بات کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر بعد میں سوچتے ہیں، اس کے بعد پھر سوچنے کے بعد اس کو یا تو آگے پیچھے کر لیتے ہیں، بات کو یہ ختم کر دیتے ہیں، یا کہتے ہیں کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، تو یہ تو ان کی نیچر ہے۔ تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر فرض کریں عمران خان صاحب نے ہی اس ڈیٹ کو آگے کیا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ورکرز کہاں جائیں گے؟ ناظرین، کل صحافیوں سے بات کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ جو لوگ ہیں، یعنی ریاست جو ہے وہ کسی صورت میں بھی جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز صاحب کو ایکسٹینشن دینا چاہتے ہیں، اور اگر ایکسٹینشن ان کو نہیں ملی تو پھر ان کے بعد جو سینئر جج ہوگا اس کو وہ نہیں بنائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو ہے اپنے مرضی کا جج لے کے آئیں گے، جو کہ قابل قبول ہمارے لیے بھی نہیں ہوگا، اور پاکستان کے لیے کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی، اس قسم کی بات کی۔ اب یہ بات تو ہو گئی اپنی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ضرور یہ کہوں گا کہ عمران خان صاحب ظاہر ہے بہت خوش ہیں، جس طریقے سے صحافیوں نے، ذرائع نے بتایا ہے کل اور آج جس طریقے سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے بتایا کہ انتہائی حشاش بشاش ہیں، مسکرا رہے ہیں، اور ایک ویسے بھی میرا خیال ہے کہ اگر یہ بات میں صداقت ہے کہ واقعی اسٹیبلشمنٹ سے ان کا رابطہ ہو گیا تو یہ تو ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، کیونکہ جب سے عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں، جب سے سب مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ پہلا بریک تھرو ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ہے اس طریقے سے بریک تھرو جو ہوا ہے، چاہے جس لحاظ سے ہوا ہے، جس حکمت عملی سے ہوا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے۔ عمران خان صاحب خوش ہیں تو یہ وجہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے
لوگوں کا کہنا ہے کہ عمران خان صاحب اب یہ چاہیں گے کہ یہ سلسلہ اسی طریقے سے رہے، میں کوئی نہ کوئی اس قسم کی باتیں کرتا ہوں جس سے اسٹیبلشمنٹ مجبور ہو جائے مجھ سے مذاکرات کرنے کے لیے، یہ لوگوں کا کہنا ہے مذاکرات کرنے کے لیے مجبور ہو جائے تاکہ یہ جو ہے سلسلہ برقرار رہے اور میرے ساتھ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ڈائریکٹ مذاکرات ہو جائیں۔ اب یہ بات تو ہو گئی، لیکن لوگ مبصرین کا یہ کہنا ہے اس سلسلے میں جو ہے حکومت انتہائی پریشان ہے، اور اگر یہ مذاکرات ہو گئے، ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر یہ مذاکرات ہو گئے تو شہباز شریف کی گورنمنٹ کو خطرہ لاحق ہو جائے گا۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔